नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब्बे कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब्बे कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगियाँ अता फ़रमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंगदस्तियों में मेरा रब्बे कायनात हमारी मदद अता फ़रमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फ़रमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब्बे कायनात हमारे लिए वो अता फ़रमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सब को अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। माशाल्लाह से आज रमज़ानुल मुबारक की 10 तारीख है और जुमेरात का दिन है। आज 10 तारीख के बाद 10वें रोज़े को जो रहमत का अशरा था, पहला अशरा ये आज ख़त्म हो जाएगा और दूसरा अशरा कल से शुरू हो जाएगा। जो आज मैं आपको अल्लाहुस्समद का वजीफ़ा बताने लगी हूँ, इसको पढ़ते ही आपकी बड़ी से बड़ी परेशानी ख़त्म हो जाएगी। और आप जब ये वजीफ़ा करेंगे तो रब्बे कायनात के मोजज़ात को देखेंगे कि कैसे कैसे रब्बे कायनात अपने मोजज़े आप पर अता फ़रमाएगा। ये रहमत के अशरे का आखिरी दिन है। इस दिन इस वजीफ़े को लाजमन कर लीजिएगा, इस वजीफ़े को मत छोड़िएगा। इस वजीफ़े को करने के बाद फिर रब्बे कायनात की रहमत को आप देखेंगे कि कैसे कैसे रब्बे कायनात आपकी ज़िंदगी की परेशानियों को ख़त्म करता, आपकी मुश्किलों को दूर करता, आपकी मुरादों को पूरा फरमा देगा मेरा रब्बे कायनात अपने हुक्म से। इस दिन ये वजीफ़ा बहुत ही पावरफुल और मुजर्रब है, जो मैं आपको बताने लगी उसको लाजमन पढ़ लीजिएगा। ये वजीफ़ा आप किसी बड़ी से बड़ी मुश्किल परेशानी को अपने जहन में उस मकसद को रख के इस वजीफ़े को करेंगे तो रब्बे कायनात अपने हुक्म से आपकी तमाम हाजात और तमाम मुरादों को जो नेक और जायज़ होंगी कबूल व मंजूर अता फ़रमा देगा। जो आपकी ज़िंदगी में पहले मुरादें पूरी नहीं हुई, वो इस वजीफ़े को करते ही आपकी पूरी हो जाएंगी। आज ये रहमत का अशरा ख़त्म होने लगा है, तो इस दिन ये लाजमन पढ़ लीजिएगा। आप अपने जहन में इस वजीफ़े को पढ़ते हुए अगर गैबी दौलत लेना चाहते हैं, उसके लिए उसकी नीयत भी रख सकते हैं। आपकी औलाद नहीं, उसके लिए भी पढ़ सकते हैं। आप बीमार हैं या आपका कोई अजीज़ बीमार है, उसके लिए भी पढ़ सकते हैं। आपके घर में बहुत मुफलसी गरीबी है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपका अपना घर नहीं, उसको ख़रीदने के लिए पढ़ सकते हैं। आपके घर में लड़ाई झगड़े रहते हैं, उसकी नीयत से भी आप पढ़ सकते हैं। सुकून और मोहब्बत चाहत के लिए पढ़ सकते हैं। नेक जायज़ मोहब्बत के लिए पढ़ सकते हैं। आपकी औलाद नाफरमान है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपकी बीवी या शोहर नाफरमान है, उसके लिए भी पढ़ सकते हैं। और आप इस वजीफ़े को, आपके बच्चों की शादियां नहीं हो रही या आपकी शादी नहीं हो रही, उसकी नीयत रख के भी पढ़ सकते हैं। मगर पढ़ने से पहले यकीन कामिल होना चाहिए। रब्बे कायनात की ज़ाते पाक पर कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। और अच्छी नीयत रख के कीजिएगा कि रब्बे कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, इन्नमल अमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारो मदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है, और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल भी अच्छा नहीं होता। चाहे हम जितनी मर्जी मेहनत कर ले, जितनी मर्जी कोशिश कर ले, हमारा वो मेहनत अज़ाया हो जाती है। इसीलिए शैतानी वसवसे आपके दिलों में आ जाते हैं कि ये कैसे होगा, किस तरह होगा, ये वजीफ़ा पढ़ते ही हमारी कैसे पूरी होंगी मुरादें। ये सब काम आप अल्लाह पर छोड़ दिया करें। सिर्फ आपने मेहनत करनी है, मेहनत का फल देना उस दस्ते पाक का काम है। उसके दस्ते कुदरत से कोई चीज़ बाहर नहीं, उसके कुन कहने की देर है और फयाकून हो जाता है। जब उसका हुक्म होता है, नामुमकिन से नामुमकिन काम भी मुमकिन हो जाते हैं कि इंसान ऐसा सोच भी नहीं सकता। उसकी अकलें दंग रह जाती हैं कि वो कैसे कैसे मोजज़े अता फरमा देता है। तो आपने इस वजीफ़े को बस यकीन कामिल रख के पढ़ना है और अच्छी नीयत रख के पढ़ना। 5 वक्त की नमाज की पाबंदी तो लाजमी रखनी है। इस वजीफ़े को आज के दिन आप किसी भी वक्त किसी भी जगह पर पढ़ सकते हैं। घर में, ऑफिस में, मदरसे में, मस्जिद में, दुकान में,
آفس میں یا کہ یونیورسٹی کالج میں کہیں پہ بھی بیٹھ کر آپ اس وظیفے کو پڑھ سکتے ہیں. یہ زیادہ ٹائم نہیں لگے گا, یہ آپ کا 1 منٹ سے زیادہ نہیں لگے گا, تو اتنے بڑے زندگی کے مسئلے ہمارے حل ہو جائیں گے. اس کو لازماً پڑھیے گا. آپ نے اگر ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک ضرور کیجیے گا اور آگے بھی شیئر کر دیجیے گا, تاکہ کسی دوسرے کو ہماری وجہ سے فائدہ پہنچے تو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بن جائے. اور جو نئے ہیں اس چینل پر, اس چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں اور بیل آئیکن کو بھی دبا لیں, تاکہ میری اگلی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اور آپ نے جب وظیفہ کرنے لگے تو کمنٹس میں اپنا نام اور جہاں آپ رہتے ہیں اس جگہ کا نام ضرور لکھنا, تاکہ میں بھی آپ لوگوں کے لیے دعا کر سکوں, اور پھر وظیفے کی بھی آپ لوگوں کو اجازت مل جائے گی. اگر کوئی مجھ سے کسی مسئلے کے بارے میں استخارہ کروانا چاہتے ہیں, یا کسی کام کا حساب لگوانا چاہتے ہیں, یا کسی کام کے لیے وظیفے کا پوچھنا چاہتے ہوں, یا کہ محفل پاک کے لیے بلوانا چاہتے ہیں, یا قرآن پاک آن لائن مجھ سے پڑھنا چاہتے ہوں, تو واٹس ایپ کا نمبر ویڈیو پر چل رہا ہے, آپ لوگ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. اگر میرے بھائی یا بزرگ مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہوں تو واٹس ایپ پر وائس میسج کر کے مجھے اپنا مسئلہ بتا سکتے ہیں. اگر بہنیں یا مائیں مجھ سے رابطہ کرنا چاہتی ہیں تو واٹس ایپ پر وائس کال کر کے مجھ سے بات کر سکتی ہیں, اپنا مسئلہ بتا سکتی ہیں. آپ نے پوری ویڈیو کو سن کے سمجھ کے دھیان کے ساتھ توجہ کے ساتھ پھر وظیفے کو کرنا ہے. ایسا نہ ہو ویڈیو کو سکپ کر کے چھوڑ کے آپ سنیں اور کوئی بات رہ جائے, پھر وظیفہ ٹھیک نہ ہو. اگر ہم اپنی طرف سے کسی وظیفے میں کم یا زیادہ کر دیتے ہیں تو بھی ہمارا وظیفہ وہ ٹھیک نہیں ہوتا. اسی لیے آپ نے دھیان توجہ کے ساتھ پوری ویڈیو کو سن کے سمجھ کے پھر وظیفے کو کرنا ہے. نہ تو کسی لفظ کو آپ نے کم کرنا ہے, نہ ہی بڑھا کر پڑھنا ہے. جس تعداد اور جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو وظیفہ بتانے لگی ہوں, اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو پڑھنا ہے. سب سے پہلے تو جب وظیفہ پڑھنے لگیں تو آپ نے کسی سے بات نہیں کرنی, نہ تو کسی اٹھنا ہے اور نہ ہی فون استعمال کرنا ہے. پورا وظیفہ پڑھنے کے بعد ہی آپ نے کسی سے بات کرنی ہے یا اٹھنا ہے. سب سے پہلے آپ نے 1 مرتبہ باوضو ہو کر جب بیٹھ جانا ہے تو 1 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے. کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں, مگر بہتر ہے کہ درود ابراہیمی جو نماز میں پڑھا جاتا ہے وہ والا 1 مرتبہ درود پاک پڑھ لیجئے. اس کے ساتھ ہی آپ نے اپنے جس مقصد کے لیے وظیفہ کر رہے ہیں اس کی نیت اپنے دل میں, اپنے ذہن میں کر لینی ہے. پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ ہے یا ذوالجلالی والاکرام, یا ذوالجلالی والاکرام, یا ذوالجلالی والاکرام. اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا. اس کے ساتھ ہی جو دوسرے نمبر پہ وظیفہ پڑھنا وہ قرآن پاک کی ایک سورت ہے جو 3ویں پارے میں ہے, سورہ اخلاص ہے. سورہ اخلاص, قل هو بسم اللہ الرحمن الرحیم, قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. اس کو آپ نے 3 مرتبہ پڑھنا ہے, 3 ٹائم پڑھنا ہے. جب سورۃ اخلاص آپ 3 مرتبہ پڑھ لیں تو تیسرے نمبر والا وظیفہ آپ نے شروع کر دینا ہے, جو آپ کو ویڈیو پر بھی نظر آ رہا ہے. وہ اللہ الصمد, اللہ الصمد, اللہ الصمد. اس کو آپ 11 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے, 11 ٹائم پڑھنا ہے. جب سب سے پہلے آپ نے 1 مرتبہ درود پاک پڑھا, اس کے ساتھ ہی پہلے نمبر والا وظیفہ شروع کر دینا ہے, یا ذوالجلالی والاکرام. اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھ کے دوسرے نمبر پر جو وظیفہ شروع پڑھ لینا ہے آپ نے وہ ہے سورۃ اخلاص. 1 مرتبہ بسم اللہ شریف پڑھ کے سورۃ اخلاص کو آپ نے 3 مرتبہ پڑھنا ہے. سورۃ اخلاص کو 3 مرتبہ پڑھنے سے آپ کو 70 قرآن پاک مکمل کرنے کا ثواب ملے گا. کیونکہ عام دنوں میں جب ہم سورۃ اخلاص 3 مرتبہ پڑھتے ہیں تو ہمیں 1 قرآن پاک کا ثواب ملتا ہے, اور ماہ رمضان میں 70 گنا وہ ثواب بڑھ جاتا ہے. تو اسی لیے آپ جب 3 مرتبہ سورۃ اخلاص کو پڑھیں گے تو آپ کو 70 قرآن پاک پڑھنے کا ثواب ملے گا. آپ نے اس سورۃ اخلاص دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے سورۃ اخلاص کو آپ نے 3 مرتبہ پڑھنا ہے. اس کے بعد تیسرے نمبر والا وظیفہ آپ نے شروع کر دینا ہے اللہ الصمد. اس کو آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے. جب یہ تیسرے نمبر والا بھی وظیفہ پڑھ لیا تو پھر آپ نے وہی درود پاک 1 مرتبہ پڑھنا ہے جو درود پاک آپ نے وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا. 1 مرتبہ درود پاک پڑھ کے آپ نے سجدے کی حالت میں چلے جانا ہے.
سجدے میں جا کر سب سے پہلے نمبر پر تو آپ نے اپنے گناہوں کی خوب دعا مانگنی ہے، بخشش کی دعا مانگنی ہے۔ جب اپنے گناہوں کی بخشش کی دعا مانگ لیں تو آپ جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا اس کی خوب دعا کیجئے گا، اور آپ نے دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھنا، میرے لیے بھی دعا کیجئے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔ جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا ہے، رب کائنات اپنے پیارے محبوب کے صدقے، اس پیارے پیارے ماہ مبارک کے صدقے اور اپنے حکم سے آپ کی تمام اور نیک جائز حاجات کو قبول و منظور عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔